مرشد ولی مولا میرا مرشد ولی مولا میرا مرشد ولی مولا میرا مرشد ولی مولا علی والا ہاتھوں کو لہرا کر بولے یہ والی لائن میرا مرشد ولی مولا میرا مرشد ولی مولا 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 میرا مرشد ولی مولا میرا مرشد ولی مولا کی نظر کہ مانگے رجب کی تیرویں آئی دن جمعے کا کعبے میں ہے کس کی ولادت شیر خدا کا آج علی مرتضیٰ ہے لقب جس کا مرتضیٰ ہے لقب جس کا مرشد علی مولا والا ہاتھوں کو لہرا کر میرا مرشد علی مولا میرا مرشد علی مولا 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 میرا مرشد علی مولا میرا مرشد علی مولا دو شیر سلام سے پہلے اس سائیاں نے کرم کمایا ہے بات اس مرشدوں کی ہے انہوں نے تو رنگ چڑھایا ہے بولو سبحان اللہ اس شیر کے بعد اس کے دو شیر پھر انشاءاللہ جیسا انتظامیہ سلسلہ چلائے گی محبت سے کہہ دیجئے سبحان اللہ ابھی ہماری پاک فوج ادھر واگا بارڈر پہ جب نعرہ حیدری لگاتی ہے نا ایک تو پاک فوج پھر وہ نعرہ حیدری جب لگاتی ہے تو دوسری طرف نا پینٹیں گلی ہو جاتی ہے سچ کہہ رہا ہوں میں ارے نعرہ حیدر لگانے سے یہ ماحول بن جاتا ہے سوچو جب خود حیدر کرار میدان میں آتے ہوں مرحب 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 دو نیم ہے سر مقتل پڑا ہوا اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے اب شیر سننا آپ کو ہر لائن پر سبحان اللہ چاہیے حیدر جب میدان میں آتے دشمن بھاگتے سارے نام علی کا سن کر بزدل تھر تھر کانپتے سارے دب دبا گئے تیرا ایسا دب دبا گئے